ایک مرتبہ بیداری کا ثبوت دیجئے اور مچل کر کہہ دیجئے سبحان اللہ. جو سوارے گے سو چومن تیبہ میں سنبل جو سوارے گے سو چومن تیبہ میں سنبل جو سوارے گے سو چومن اپنے ہاتھوں کو لڑا کر بول دیجئے یا رسول اللہ کہ پھینی خوشبو سے مہک جاتی ہیں گلیاں کہ پھینی خوشبو سے مہک جاتی ہیں گلیاں کہ پھینی خوشبو سے رضا